جے کے ارلی نیوز چینل میں آپ کا خیر مقدم ہے، آئیے نظر ڈالتے ہیں آج کی تازہ خبر پر۔ میونسپل کمیٹی ٹھاٹھی کے وارڈ کونسلر محمد اصغر کھانڈے نے پریس بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ صفائی کرمچاریوں کو ایک ماہ کی تنخواہ مزید دی جائے، کیونکہ ان لوگوں کی تنخواہ ان کے کام کے مقابلے میں کہیں گنا کم ہے، اور ساتھ میں ان لوگوں کو مزید کام دیا گیا ہے جس میں وہ کرونا وائرس بیماری کے دوران گھر گھر جا کر سپرے اور سینیٹائزیشن کر رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ان لوگوں کو وردی کے طور پر پالیتھین دیا گیا تھا جو ایک ہی دن میں ختم ہو گیا ہے۔ انہوں نے ڈپٹی کمشنر ڈوڈا سے گزارش کی ہے کہ ان لوگوں کے لیے ایک اچھی سی وردی تیار کی جائے جسے یہ بغیر ڈر کے کام کریں گے، اور ان کی ایک ماہ کی تنخواہ مزید انہیں دی جائے جس کے لیے یہ کرمچاری مستحق ہیں۔ پیش ہے ہمارے نمائندے بلال بھلیسی کی یہ رپورٹ۔ شکریہ ادا کرتے ہیں اور ان کو اپنی طرف سے مبارکباد پیش کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ چیزوں کی دقتیں آ رہی ہیں اور ہم یہ کمی محسوس کر رہے ہیں کہ ان کی جو ڈیوٹی ہے، جب سے کرونا وائرس نام کی بیماری پھیلی ہے ان کی ڈیوٹی جو ہے وہ دگنی ہو گئی ہے۔ جو بازار جہاں یہ گلی کوچوں اور بازار کی صفائی جو ان کا کام تھا، اس کے ساتھ ساتھ ان کے اوپر ایک اور کام آ گیا ہے کہ وہ ہر گھر میں جا کر گھروں میں یہ سپرے کر رہے ہیں، سینیٹائزیشن کر رہے ہیں، تو یہ کام بھی ان کے کہنوں پہ آ گیا ہے اور جس کو یہ بخوبی سر انجام دے رہے ہیں۔ لیکن بڑے افسوس کے ساتھ مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے، اور یہ میں اپنے ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمشنر ڈوڈا سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جو ان کو یہ کام کرنے کے لیے، اگر آپ یہ کیمرہ ان کی طرف موڑیں گے، ایک وردی دی ہے پچھلے دنوں، یہ پالیتھین جو ہے، پالیتھین اس کو دو دن ہو گئے یہ پالیتھین لپیٹ کر، اور یہ صرف ایک دن انہوں نے بنائی اور اس کا یہ حال ہے۔ تو میں یہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جہاں یہ صفائی کرمچاری اتنا کچھ کام کر رہے ہیں، ان کو پراپر ایک وردی دی جانی چاہیے، کیونکہ ان کی کرونا وائرس کے ساتھ جہاں ہمارے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ڈاکٹر صاحبان، جو ہماری نرسیں 24 گھنٹے کام کر رہی ہیں، وہاں ان کے ساتھ کرمچاری بھی رات دن کام کر رہے ہیں۔ دوسری میں گزارش کرنا چاہتا ہوں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے اور گورنر انتظامیہ سے کہ جب الیکشن آتے ہیں، الیکشن کے وقت جب آپ یہاں ٹیچروں کو یا جو بھی اسٹاف الیکشن ڈیوٹی پہ جاتا ہے ان کو آپ ڈبل سیلری دیتے ہو، علیحدہ سیلری دیتے ہو، تو میری پرزور گزارش ہے گورنر انتظامیہ سے اور اپنے پردھان منتری صاحب سے کہ وہ خدا را ان غریب صفائی کرمچاریوں کی، جن کی صرف ماہانہ 6,000, 5,000, 7,000 سیلری ہے، اور اس وقت یہ اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر ایک قوم کی خدمت کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، ان کو اس مہینے میں یہ جو ایکسٹرا کام کر رہے ہیں اس کی ایکسٹرا تنخواہ دی جائے، تاکہ یہ بھی اپنے